السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین کرام، خشک کھانسی کا گھر بیٹھے خود علاج کریں، وہ بھی بالکل مفت اور فری۔ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے یا آپ کے بچوں کو تو یہ ویڈیو مکمل دیکھیں۔ خشک کھانسی پر قابو پانے کے لیے نمک اور نیم گرم پانی کے غرارے کریں۔ خشک کھانسی انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ طریقہ نمبر 2، ہلدی یا گرم پانی کی بھاپ لیں، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ طریقہ نمبر 3، اگر آپ کو خشک کھانسی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں اور ایسی غذا کا استعمال کریں جس سے گلا خشک نہ رہے۔ طریقہ نمبر 4، انناس کا استعمال کریں۔ خشک کھانسی میں تازہ انناس استعمال کرنے سے کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ طریقہ نمبر 5، بہت سے خشک مسالہ جات کے استعمال سے پرہیز کریں جو کہ گلے میں خراش اور کھانسی کے خلاف معاون ثابت ہوتے ہیں۔ ان مسالہ جات میں دار چینی کافی مفید ہے۔ معزز ناظرین، اگر آپ کو کسی بھی قسم کا مسئلہ درپیش ہے تو کومنٹ میں لکھیں، انشاءاللہ اس کا حل اگلی ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا۔ معزز ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز لائک کیجیے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔